आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, मुल्क के अंदर क्या हो रहा है, उसके पसे पर्दा हकाइक क्या है, आने वाले दिनों में क्या देखने को मिलेगा, ये जंजाल ज़दा माहौल जो हमारे सरों के ऊपर मुसल्लत किया गया है, इसके असबाब क्या होंगे। हमें मंजरनामा बेहतरी का बनाना था, लेकिन हम किस गर्दाब में फंसते चले जा रहे हैं कि वहां से हमारा निकलना मुहाल हो चुका है। पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल में आज से तकरीबन 20 दिन के बाद इलेक्शन होना है, लेकिन इलेक्शन का मंजरनामा हमें दिखाई नहीं देता। हमें इधर उधर की और खबरें दिखाई दे रही हैं और सुनाई दे रही हैं। शायद वो हमारे कानों में उंडेली जा रही हैं। मौजूदा सूरत हाल के तनाजुर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान ने पीडीएम और निगरान हुकूमत को अफगानिस्तान और ईरान के ऊपर नाकाम खारजा पॉलिसी का जिम्मेदार करार दिया है। उन्होंने कहा कि रजीम चेंज के बाद पाकिस्तान ने ना सिर्फ सॉफ्टवेयर अपडेट करने में तरक्की की है, बल्कि बाकी सारी चीजों में तरक्की करने की बजाय तनज़्ज़ुली करते रहे और सॉफ्टवेयर अपडेट करने में हम तरक्की कर चुके हैं। अब इस ज़िमन में मुझे एक बयान याद आता है कि सॉफ्टवेयर सिर्फ उन्हीं का अपडेट हो सकता है जिनकी मशीन उसे अडॉप्ट करती हो। अब कोई मशीन ही पुरानी है तो उसका सॉफ्टवेयर किस तरीके से अपडेट हो सकता है। बैरिस्टर गौहर खान ने आज अडयाला जेल के बाहर गुफ्तगू करते हुए कहा है कि टिकट्स के हवाले से बानी पीटीआई से बात हमारी हुई है। कोशिश है कि आज रात ही लिस्ट मुकम्मल करके अपलोड कर दी जाए। तमाम वर्कर्स जो हैं वो पार्टी उम्मीदवार को वोट दें। हमारी निशानी हमसे ले ली गई है। वोटर और सपोर्टर जो है वो हौसला ना हारें, 8 फरवरी की तैयारी करें। आप 8 फरवरी का मंजरनामा बता रहे हैं, लेकिन बेशतर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अब तक के हिमायत याफ्ता अफराद वो दस्तबरदारी का ऐलान कर रहे हैं कि हम इलेक्शन से दस्तबरदार हो रहे हैं। अब उनके ऊपर क्या प्रेशर पड़ा हुआ है वो मालूम नहीं है। बैरिस्टर गौहर ने कहा, सुप्रीम कोर्ट के सामने हमारी ह्यूमन राइट्स और बानी पीटीआई की नाअहली के हवाले से दरखास्त है। हमारे लोगों के तजवीज कुनिंदा को उठाया गया, ये बहुत पुरानी बात हो गई। अब तो इलेक्शन से दस्तबरदारी वाला मरहला बन चुका है। बैरिस्टर गौहर ने आज कहा है कि सुप्रीम कोर्ट से हमारी दरखास्त है कि अब अगर इलेक्शन हो तो फ्री एंड फेयर हो। हमने सुप्रीम कोर्ट पर कोई अदम एतमाद नहीं किया। शिकवा शिकायत होती रहती हैं, सुप्रीम कोर्ट से ही करना होती हैं। ईरान को वो जवाब देना चाहिए जो कोई भी खुद मुख्तार मुल्क देगा। बानी पीटीआई ने यह भी कहा है कि बिलावल जब वजीर खारजा थे, उन्होंने अफगानिस्तान का कोई दौरा नहीं किया। अफगानिस्तान के हवाले से हमारी पॉलिसी दुरुस्त थी। हम इलेक्शन के बाइकआउट की तरफ नहीं जाएंगे। आज जो खबर सुबह मंजर आम पे आई थी, उस खबर के बाद बहुत से तहलका खेज मनाजिर हमें देखने को मिल रहे हैं जो मुस्तकबिल के ऊपर गहरे असरात डालेंगे। और जिस तरीके से ईरान ने क्लेम किया है वो भी हमारे गले में पड़ेगा। लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान में इलेक्शन के मंजरनामे में पीटीआई रहनुमा आजम सवाती साहब वो दस्तबरदार हो चुके हैं। आजम सवाती साहब के वकील ने पेशावर हाईकोर्ट को आगाह किया और पेशावर हाईकोर्ट ने इलेक्शन ना लड़ने के बयान पे आजम सवाती साहब का केस निपटा दिया। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने यह कहा कि प्लान सी भी हमारे पास मौजूद है। अब एक मरकजी प्लान था, वो कामयाब नहीं हुआ। प्लान बी था, ऐसा धोखा मिला है कि उससे निकलना मुश्किल है। अब प्लान सी भी उनके पास मौजूद है, जो कहते हैं कि 8 फरवरी को उन्हें झटका लगेगा, इसीलिए ये डरे हुए हैं। बानी पीटीआई ने अडयाला जेल के अंदर जब समात थी तो उसमें मीडिया नुमाइंदगान जो मौजूद थे उनसे बातचीत भी की। उन्होंने 2-4 पैगाम भी दिए। एक तो उन्होंने पैगाम दिया चीफ जस्टिस को कि वो मुसलमान है और मुसलमानों के बारे में अल्लाह ताला ने ये कहा हुआ है कि दुश्मनों से इतनी भी नफरत ना करो कि इंसाफ ना कर सको। कुरान सबके लिए है और हमारा काम है कि याद करवाना है। इंसाफ के निज़ाम पे यकीन नहीं है। चाहता हूं कि कार्रवाई बराह रास्त दिखाई जाए ताकि कौम को पता चले कि क्या हो रहा है। खान साहब ने उधर यह भी कहा कि लंदन प्लान के तहत जमहूरियत को रौंदा जा रहा है। इंतखाबी मुहिम शुरू होने के बावजूद लोगों को उठाया जा रहा है। 9 मई वाकयात में औरतों और बच्चों को जेलों में डाला गया। कैपिटल हिल वाकये में सीसीटीवी की मदद से लोगों को पकड़ा गया था। उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ जगहों पे, जिसका हवाला उन्होंने इस्लामाबाद हाईकोर्ट में अपनी गिरफ्तारी का भी दिया, उन्होंने कहा कि वो सीसीटीवी फुटेज भी मौजूद नहीं है जो पहले भी वो क्लेम कर चुके हैं कि वो चोरी हुई है। वो कहते हैं लोग बेवकूफ नहीं है, वो जानते हैं कि फुटेज चोरी करने के वसाइल किसके पास हैं। और इमरान खान साहब ने सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए यह भी कहा कि लोगों को अगवा करके तशद्दुद किया जाता है और अगर वो नहीं मानते तो आईसीयू पहुंच जाते हैं। खान साहब को अपना दौर भी याद करना चाहिए कि खान साहब के अपने दौर में भी क्या कुछ होता रहा है। खान साहब उस वक्त भी आवाज उठा लेते हैं। मैं ये नहीं कहता कि अब जो आवाज उठा रहे हैं वो सिरे से गलत है। आवाज ठीक है, लेकिन पहले भी किसी के हुकूक के लिए आवाज उठाई होती तो शायद वो बेहतरी का मंजरनामा होता। लेकिन दिल फेर दिए जाते हैं। अगर दिल फेरा हुआ है तो सबको सोचना चाहिए।
انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی پہلے اور دوسرے درجے کی قیادت کو اڑا کے رکھ دیا گیا، انتخابی نشان لیا گیا، لیکن 8 فروری کو انہیں جھٹکا لگے گا، یہ ڈرے ہوئے ہیں، عوام کو نہیں روکا جا سکتا، اس لیے یہ ڈرے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا پلان سی ہے، اور اس کے علاوہ بھی ایک اور پلان بنا ہوا ہے۔ حکومت گرائے جانے کے باوجود ہم نے جنرل باجوہ سے مذاکرات کیے، جنرل باجوہ سے کہا تھا کہ فری اینڈ فیئر انتخابات جو ہیں وہ مسائل کا حل ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جنرل باجوہ نے بھی کہا تھا کہ اچھے غلاموں کی طرح سائفر کی بات نہ کرو ورنہ مقدمات کی بارش ہو جائے گی۔ اب وہ جو بات کر رہے ہیں اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں جنرل باجوہ کو بھی بلواؤں گا، لیکن ابھی تک ان کی طرف سے نامزد نہیں کیا گیا۔ انہوں نے کہا کیا حکومت گرانے کی سازش کو بے نقاب کرنا غداری ہے؟ سیاسی استحکام کے لیے صاف اور شفاف انتخابات ضروری ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرا یا میری اہلیہ بشرا بی بی، ان کا طاقتور حلقوں سے کسی سے بھی رابطہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک صرف سرمایہ کاری سے اس دلدل سے نکل سکتا ہے جو سیاسی استحکام کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ بیرون ملک 1 کروڑ پاکستانی موجود ہیں جن کی سرمایہ کاری سے یہ ملک مستحکم ہو سکتا ہے۔ ہم کہہ کے تھک چکے ہیں کہ آزادانہ انکوائری تمام معاملات کے اوپر کروا لیں، لیکن آزادانہ انکوائری کروانے کو کوئی بھی تیار نہیں ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ فوج کے خلاف کبھی کچھ نہیں کیا، جب مجھ پر گولیاں چلیں ہم نے اس وقت بھی کچھ نہیں کیا۔ کئی لوگوں کے اوپر اتنا ظلم کیا گیا کہ وہ پارٹی چھوڑنے پر مجبور ہو گئے، اور کئی لوگوں کے پارٹی چھوڑنے پر میں نے خود بیٹھ کے یہاں پہ شکر ادا کیا تھا۔ چلیں خان صاحب بہت سی جگہوں پہ ماننے کو تیار ہیں کہ کچھ چیزیں ہیں جو بہتر ہو سکتی تھیں، اور کچھ چیزیں ہیں جن کے بہتر کرنے کے لیے کردار ادا نہیں کیا گیا، لیکن اب کردار ادا کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اس سبھی کے بیچ میں کہ جب کسی کے لیے لیول پلینگ فیلڈ موجود ہے، کسی کے لیے فیلڈ ہی موجود نہیں ہے، اور کسی کے لیے ہے لیکن ابھی کسی حد تک وہ لیول ہے، اور کوئی یہ کہتا ہے کہ ہمیں کبھی لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی گئی، اس سب کے باوجود وہ وفاق کے اندر اور سندھ میں حکومت کر چکے ہیں۔ اس سارے معاملے میں آج جو ایک حملہ ہوا ہے ایران کی جانب سے، وہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان چھوڑتا ہے۔ اس لیے سوالیہ نشان چھوڑتا ہے کہ ہم ہندوستان اور افغانستان دو جانب سے در اندازی کا سامنا کر رہے تھے۔ افغانستان کی طرف سے در اندازی میں اضافہ ہوتا رہا، اور حالیہ واقعات کے بعد کہ جب غیر قانونی تارکین وطن کو افغانستان واپس بھجوایا جا رہا تھا تو اس معاملے کے اوپر ہمیں مزید ریٹیلیشنز کا سامنا کرنا پڑا۔ اسی کے آفٹر شاکس میں جمعیت علماء اسلام فے کو بھی سامنا کرنا پڑا ہے اور انہیں بھی بھگتنا پڑا ہے، جس کی وجہ سے مولانا کو افغانستان جا کے بات کرنا پڑی، اور ہماری وزارت خارجہ نے اٹھ کے یہ کہا کہ یہ سرکاری دورہ نہیں ہے، لیکن کامران مرتضی صاحب یہ کہتے رہے کہ یہ ریاست کو لوپ میں لے کے انہیں بتا کے یہ سارا جو دورہ ہے اسے مکمل کیا گیا۔ اب اس دورے میں کیا کیا باتیں ہوئی ہیں یہ معلوم نہیں، لیکن اس منظرنامے میں بانی چیئرمین پی ٹی آئی کہتے ہیں جو ناانصافی کی بات کرے وہ غدار نہیں ہوتا۔ میں نے الیکشن کمیشن کو آرٹیکل 6 لگانے کی دھمکی نہیں دی۔ 1977 میں ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف صرف ایک امیدوار کو اٹھایا گیا تھا، یہاں تو پوری کی پوری پارٹی اٹھا لی گئی ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے میری پیٹھ کے اندر چھرا گھونپا ہے، میں نے چھرا نہیں گھونپا۔ اسی تناظر کے اندر دوسری طرف ایران کی جانب سے پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی شدید مذمت آج دفتر خارجہ نے تقریباً 10 گھنٹوں کے بعد کی۔ پاکستان ایران کی جانب سے اپنی فضائی حدود کی بلا اشتعال خلاف ورزی کی دفتر خارجہ نے کہا کہ شدید مذمت کرتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کی خود مختاری اور سالمیت کی خلاف ورزی مکمل طور پر ناقابل قبول ہے، جو کہ سنگین نتائج کا باعث بن سکتی ہے۔ پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کے نتیجے میں پاکستانی حکام کے مطابق 2 معصوم بچے جاں بحق ہوئے، جبکہ 3 بچیاں زخمی ہوئیں۔ دفتر خارجہ نے کہا کہ یہ بات انتہائی تشویشناک ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی دراندازی کرے۔ یہ غیر قانونی عمل پاکستان اور ایران کے مابین رابطے کے متعدد چینلز کے موجود ہونے کے باوجود ہوا ہے، یعنی ہمارا سفارتکار تہران میں موجود ہوتا ہے، ایران کا سفارتکار ہمارے اسلام آباد میں موجود ہوتا ہے۔ جب یہ چینلز ہیں، اس کے باوجود بغیر مطلع کیے کوئی حملہ کرنا تو یہ باعث تشویش ہے۔ پاکستان کی جانب سے پہلے ہی تہران میں ایرانی وزارت خارجہ میں متعلقہ سینئر عہدیدار کے پاس
شدید احتجاج درج کروایا جا چکا ہے۔ ایرانی ناظم الامور کو وزارت خارجہ میں بلایا گیا تاکہ وہ پاکستان کی خود مختاری کی اس صریح خلاف ورزی کی شدید مذمت کریں۔ پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کے نتائج کی ذمہ داری پوری طرح سے پاکستانی حکومت کے مطابق ایران کے اوپر عائد ہوتی ہے۔ دفتر خارجہ نے یہ بھی کہا کہ پاکستان ہمیشہ سے کہتا آ رہا ہے، وہ چاہے ایران کے بارے میں کہے یا کسی اور کے بارے میں کہے، وہ اپنے ملک کو لے کے ہمیشہ سے یہ کہتا آ رہا ہے کہ دہشت گردی خطے کے تمام ممالک کے لیے مشترکہ طور پر خطرہ ہے، جس کے لیے مربوط کارروائی کی ضرورت ہے۔ اس طرح کی یک طرفہ کارروائیاں جو ہیں وہ اچھے ہمسایہ تعلقات کے مطابق نہیں ہوتی۔ اگر ایران کو یہ معلوم تھا کہ پاکستان میں ایسا کچھ ہے اور انہیں تحفظات تھے تو پہلے پاکستانی حکومت کو آگاہ کیا جاتا۔ یک طرفہ کارروائیاں دو طرفہ اعتماد کو شدید نقصان پہنچاتی ہیں۔ اس واقعے کا جواز پیدا کرنے کے لیے جیش العدل کی جانب سے فیک پریس ریلیز بھی جاری کروائی گئی، یہ پاکستانی حکام کلیم کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اس بات کے اندر کسی قسم کا کوئی شک موجود نہیں ہے کہ اس واقعے کی ساری ذمہ داری ایرانی گورنمنٹ، IRGC اور ایرانی انٹیلیجنس کے اوپر عائد ہوتی ہے۔ افسوسناک طور کے اوپر اس المناک واقعے کی مذمت کی بجائے ایک مخصوص سیاسی جماعت اپنے مذموم عزائم کی خاطر اس واقعے کو بنیاد بنا کر ملک میں انتشار پھیلانے کی کوشش میں ہمیشہ کی طرح مصروف عمل ہے۔ یہ پاکستانی دفتر خارجہ کی جانب سے کہا گیا ہے۔ ایران کے اس فضائی حملے کی خلاف ورزی کے بعد ان کا یہ کلیم ہے کہ مخصوص سیاسی جماعت کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے انڈین اکاؤنٹس کے ساتھ مل کر من گھڑت پروپیگنڈا کیا جا رہا۔ اگر تو یہ ہے تو آپ کو ایکشن لینا چاہیے، اور اگر نہیں ہے تو پھر بطور پاکستانی جو ہے پاکستانیوں کو جواب دینا چاہیے۔ وزارت خارجہ یہ کہتا ہے کہ وقت کا تقاضا ہے کہ ملک کی خاطر یکجان ہو کر انتشار کی سیاست کی بجائے پاکستان کی سالمیت اور خود مختاری کو ترجیح دی جائے۔ اب میرا اپنا چینل ہے، میں خود چلاتا ہوں۔ اب میرے پاس ایک خبر ہے کہ سوئٹزرلینڈ میں سائیڈ لائن کے اوپر ملاقات ہمارے نگراں وزیر اعظم کی ایرانی وزیر خارجہ سے ہوئی۔ اب وہ ملاقات ہوتی ہے اور اس سے اگلے دن حملہ ہو جاتا ہے، تو یہ بھی تو بات ہونی چاہیے کہ کیا وہاں پہ کسی تحفظات کا اظہار کیا گیا؟ ایرانی فورسز کا پاکستان کے سرحدی گاؤں پہ میزائلوں سے جو حملہ ہے، اس کی جو ابتدائی طور پہ اطلاعات منظر عام پہ آئی تھیں تو پاکستانی سرحد کے اندر ایک گاؤں میں رہائشی مکانات کو نشانہ بنایا گیا، لیکن ابتدائی طور پہ کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں تھی۔ پاکستانی حکام نے یہ بتایا کہ اس میں بچے شہید ہوئے ہیں جبکہ کچھ جو لڑکیاں ہیں وہ زخمی ہوئی ہیں۔ یہ حملہ ایسے وقت میں ہوا ہے جب ایرانی وزیر خارجہ حسین امیر عبدالحیان نے پاکستان کے عبوری وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے ملاقات کی، اور یہ ملاقات سوئٹزرلینڈ کے اندر ہوئی ہے۔ اطلاعات یہ ہیں کہ چند گھنٹے پہلے اس حملے سے پاسداران انقلاب نے ایران اور پاکستان کی سرحد پر ایک گاؤں کو اپنے میزائلوں سے نشانہ بنایا، اور ابتدائی جو اطلاعات تھی اس کے مطابق رہائشی مکانات کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ ایرانی میڈیا نے یہ کلیم کیا کہ پاکستان میں جیش العدل کے 2 ہیڈ کوارٹرز کو میزائل سے ہم نے نشانہ بنایا ہے، اور یہ جو حملہ ہے یہ جیش العدل کیمپ پر پنجگور رائفلز کے علاقے سبز کو چیدگی سیکٹر کے اندر کیا گیا، اور اس حملے کے نتیجے میں وہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ 6 افراد کے زخمی ہونے کی اطلاع ہے لیکن کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ اب جو سبز کو ہے یہ چیدگی بارڈر پاکستانی سرحد بلوچستان کے اندر موجود ہے۔ پولیس یہ بتاتی ہے کہ جیش العدل جو ہے یہ ایک سنی بلوچ عسکریت پسند گروہ ہے جس کی ابتدا ایرانی صوبے سیستان بلوچستان سے ہوئی تھی۔ ایرانی سیکیورٹی فورسز کچھ عرصے سے ان کا پیچھا کر رہی ہیں۔ یہ بھی یاد رہے کہ جیش العدل جو ہے یہ سنی شدت پسند تنظیم جند اللہ کے سربراہ عبد الماک ریگی کی گرفتاری اور پھانسی کے بعد بنائی گئی تھی۔ یہ گروپ 2005 میں اس وقت کے ایرانی صدر احمد نیاد پر حملے سمیت متعدد دھماکوں اور حملوں میں ملوث رہا تھا۔ یہ کارروائیاں زیادہ تر بلوچستان کے سرحدی صوبے چارباغ اور زاہدان کے علاقوں میں کی گئی تھی، لیکن موجودہ صورتحال میں اگر ایرانی حکومت یہ سمجھتی تھی تو پاکستانی حکومت سے گاہے بگاہے انہیں آگہی لیتے رہنا چاہیے تھا یا باقاعدہ طور پہ آگاہ کرتے۔ ایران کی حکومت اس گروہ کو دہشت گرد اور سعودی عرب اور امریکہ کی خفیہ ایجنسی سے منسلک سمجھتی ہے اور اسے جیش الظلم بھی کہتی ہے، لیکن امریکہ، جاپان اور نیوزی لینڈ کے ساتھ مل کے اس گروپ کو دہشت گرد تسلیم بھی کرتا ہے۔ ایران یہ الزام لگاتا ہے کہ جیش العدل نے پاکستان میں پناہ گاہ بنا رکھی ہے، جبکہ پاکستان حکومت ان الزامات کو مسترد کرتی رہی۔ یہاں پہ یہ دیکھنا ہے ان کے وزیر خارجہ نے جو اس وقت ڈیووس کے اندر موجود ہے، اور انہوں نے یہ بات کی ہے کہ ہم نے اسرائیل کے لوگ وہاں پر موجود تھے جن کے اوپر حملہ کیا۔ اگر تو یہ جواز بے بنیاد ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر ہم نہیں مان سکتے کہ کوئی اسرائیلی کیمپ یہاں پہ موجود ہو سکتا ہے۔
वो क्लेम जो है उसका जवाब पाकिस्तानी हुकूमत को उनसे लेना चाहिए। ईरान का सबसे महरूम सूबा जो है ना वो सिस्तान को कहा जाता है, और जो सरकारी इदादोशुमार उनके हैं, इस सूबे की तकरीबन निस्फ आबादी गरीब समझी जाती है। ईरान की मेहनत, बहबूद और समाजी ताउन की वजारत गुर्बत के अलावा रिहाइश, पानी और तवानाई, तालीम, सेहत, मालियाती खदमात तक रसाई की बुनियाद पे महरूमी के इंडेक्स का भी हिसाब लगाती है। सूबा सिस्तान और बलूचिस्तान में इंडेक्स 62% है, जो कि ईरान के सूबों में सबसे ज्यादा है। ईरान के सूबों में सिस्तान और बलूचिस्तान में बेरोजगारी की शरह सबसे ज्यादा है। इस सूबे के अंदर नाखानदगी की शरह पूरे ईरान में सबसे ज्यादा है। इन तमाम महरूमियों के दौरान सिस्तान और बलूचिस्तान के लिए हुकूमत का रवैया जो है वो सख्त हिफाजती इकदाम के साथ है। बलोच कैदी पूरे ईरान में फांसी पाने वालों की कुल तादाद का एक बड़ा और गैर मुतनासिब हिस्सा है। बाज सूरतों में ये फांसियां जो हैं ये ईरान के दूसरे खित्तों में मामूल की अदालती जो कार्रवाई होती है उसके तरीकाकार के बगैर दी जाती है, यानी जिसे आप उर्फ आम में ये कह सकते हैं कि मावराए अदालत कत्ल होता है। हालिया बरसों के दौरान ईरान का सूबा सिस्तान और बलूचिस्तान में मुसल्लह गिरोहों ने बारहा ईरानी फौजी दस्तों को निशाना बनाया है, और ईरान ये कहता है कि पाकिस्तान ने इन गिरोहों से मुनासिब तौर पर निपटा नहीं है, जिनके बारे में यह भी ख्याल किया जाता है कि उनके मुल्क में अड्डे हैं। सूबा सिस्तान और बलूचिस्तान में हमेशा से ही नाजुक सिक्योरिटी रही है, लेकिन 2004 से इसे मुतअद्दिद यरगमालियों और कत्ल के वाकयात का भी सामना करना पड़ा, जो अब तक जारी है। जिस तरीके से पाकिस्तान के अंदर भी बेशुमार मामलात थे। अब इस ज़िमन में जो क्लेम ईरान करता है, ईरान से उसके शवाहिद मांगे जाए कि आप शवाहिद फराहम करें, और अगर ईरान उसके शवाहिद फराहम नहीं कर सकता, क्योंकि हम नहीं मानते बतौर पाकिस्तानी के, जिस तरीके से उनके वजीर खारजा ये कहते हैं कि पाकिस्तान में ये इजराइल के लोग थे जिन्हें टारगेट किया गया, हम बतौर पाकिस्तानी नहीं मान सकते। लेकिन अगर वो शवाहिद नहीं देते तो फिर जवाबी कार्रवाई का भी सोचिए। यूं पाकिस्तानियों को इबाम में रखना वो भी कोई अच्छा अमर नहीं। मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह ने के बाद।